نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں چند چیزیں ایسی ہیں جن کو دیکھنا عبادت ہے۔ پہلے نمبر پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا زیارت المصحف عبادت، ارشاد فرمایا کہ قرآن کریم کی زیارت کرنا یہ عبادت ہے۔ دوسرے نمبر پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا زیارت بیت اللہ عبادت، کعبۃ اللہ کی زیارت کرنا یہ بھی عبادت ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا زیارت العلماء عبادت، ارشاد فرمایا کہ علماء کی زیارت کرنا عبادت ہے۔ اور ارشاد فرمایا زیارت اولیاء الکرام عبادت، ارشاد فرمایا اولیاء کرام کی زیارت کرنا یہ عبادت ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا زیارت الوالدین عبادت، ماں باپ کے چہرے کو تکنا یہ بھی عبادت ہے، والدین کے چہرے کو دیکھنا یہ بھی عبادت ہے۔ سرکار مدینہ علیہ الصلاۃ والسلام کے غلاموں اب نقطہ سماعت کرنا، علماء کرام نے ارشاد فرمایا کعبۃ اللہ کو دیکھنا بھی بڑی عبادت ہے، علماء کے چہرے کو تکنا بھی بڑی عبادت ہے، اور اولیاء کرام کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے، والدین کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے، قرآن مجید کی زیارت کرنا بھی عبادت ہے۔ لیکن ارشاد فرمایا ان تمام عبادتوں سے بڑھ کر بڑی عبادت یہ ہے کہ کوئی بندہ ایمان کی حالت میں زیارت مصطفیٰ کر لے، چہرہ مصطفیٰ کو تک لے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں اس وجہ سے بڑی زیارت زیارت مصطفیٰ ہے کہ علماء کرام نے لکھا کہ جو قرآن کی زیارت کرے وہ قاری بنتا ہے، جو کعبۃ اللہ کی زیارت کرے وہ حاجی بنتا ہے، جو نماز ادا کرے وہ نمازی بنتا ہے، اور جو جہاد کرے وہ غازی بنتا ہے، اور جو زیارت مصطفیٰ کرے وہ صحابی بنتا ہے، وہ صحابی بنتا ہے۔ ارشاد فرمایا دنیا کے قاری صحابی رسول کی عزت کو نہیں پہنچ سکتے، دنیا کے تمام حاجی صحابی رسول کے مقام کو حاصل نہیں کر سکتے، اسی طرح دنیا کے علماء اولیاء صحابی رسول کے مقام کو حاصل نہیں کر سکتے۔ صحابی کو یہ درجہ اس وجہ سے ملا ہے کہ اس نے ایمان کی حالت میں نبی پاک علیہ السلام کا دیدار کیا ہے۔ آقا علیہ السلام کے غلاموں اب پوائنٹ پر نظر رکھنا، توجہ رکھنا، علماء کرام نے ارشاد فرمایا جو صحابی نبی پاک علیہ السلام کو دیکھے جہان میں اس کا کوئی ثانی نہیں، تو جو نبی معراج والی رات اللہ کریم کو دیکھ کر آیا ہے ان کی کیا شان و عظمت ہوگی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں صحیح حدیث شریف میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو آدمی اپنے والدین کو شفقت و محبت کی نگاہ سے ایک مرتبہ دیکھے اللہ کریم اس کو مقبول حج کا ثواب عطا فرماتے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں یہ شان ہے ماں باپ کی، یہ مقام ہے ماں باپ کا، یہ فضیلت ہے والدین کی کہ ان کو پیار کی نگاہ سے دیکھو۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں اللہ کریم تمہیں مقبول حج کا ثواب عطا فرمائے گا۔ یہ جو حج ہم کرنے کے لیے جاتے ہیں، لاکھوں روپے لگاتے ہیں اور سفر کی صعوبتیں برداشت کرتے ہیں، نبی پاک کے غلاموں گارنٹی نہیں ہوتی کہ وہ حج قبول بھی ہے کہ نہیں، نہیں ہے، لیکن قربان جاؤں ارشاد فرمائے تم محبت و شفقت کی نگاہ سے اپنے والدین کو دیکھ لو، میں گارنٹی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں مقبول حج کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اور اس موقع پر صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اگر کوئی اولاد، کوئی شخص اپنے ماں باپ کو دن میں 100 مرتبہ دیکھے، 100 مرتبہ ان کی زیارت کرے، تو کیا اللہ تعالیٰ اس کو 100 حجوں کا ثواب عطا فرمائے گا؟ سنیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا جواب دیا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میرے غلامو نعم اللہ اکبر و اطیب، ارشاد فرمایا اللہ کی رحمت کے خزانے وسیع ہیں، تم 100 مرتبہ اپنے والدین کو محبت کی نگاہ سے دیکھو اللہ تعالیٰ تمہیں 100 حج کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اور اب یہاں پہ جو نکتہ ہے وہ بھی سنیے، علماء کرام نے ارشاد فرمایا کہ جب والدین کو تکنے کا اتنا اجر ہے، والدین کی زیارت کرنے پر اتنا اجر مل جاتا ہے، تو جو فرما بردار اپنے والدین کی خدمت گزار بھی ہو،
اور ان کے علاج معالجے کا خیال رکھنے والی ہو، ان کے طعام اور لباس کا خیال رکھنے والی ہو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام و اللہ کریم ان کو کیا شان و مرتبہ عطا فرماتا ہو۔ حدیث شریف میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام و ایک صحابی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کرتے ہیں، آقا میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں، میں جہاد کی اجازت لینے کے لیے آیا ہوں۔ ایک حدیث شریف میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کیا تیری والدہ زندہ ہے؟ اور دوسری حدیث شریف میں ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اللہ کا والدان، کیا تیرے والدین موجود ہیں؟ کیا تمہارے والدین زندہ ہیں؟ انہوں نے عرض کی، آقا میرے والدین دونوں زندہ ہیں، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میں جہاد کروں، اللہ کی راہ میں جہاد کروں اور اپنی جان قربان کروں اور شہادت کا درجہ حاصل کروں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، میرے آقا نے کیا جواب دیا؟ ارشاد فرمایا، اگر تمہارے والدین زندہ ہیں تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا، الزمہما فإن الجنۃ عند رجلیہما۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا، میرے غلام اپنے والدین کی خدمت میں لگے رہو، اللہ کریم تمہیں گھر بیٹھے جہاد کا ثواب عطا فرمائے گا۔ ارے تم میدان جہاد میں اس لیے جانا چاہتے ہو، جہاد اس لیے کرنا چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جنت عطا فرما دے اور جنت کا رتبہ تمہیں مل جائے۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا، فَإِنَّ الْجَنَّتَ عِنْدَ رِجْلَيْهِمَا، میدان جہاد میں جا کر بھی جنت حاصل کرنا چاہتے ہو تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا، جنت تو تمہارے والدین کے قدموں کے پاس ہے، جنت ادھر سے ہی تمہیں حاصل ہو جائے گی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ایک صحابی نے عرض کی، آقا اولاد پر والدین کے کیا حقوق ہیں؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، وہ تمہاری جنت بھی ہیں اور تمہاری دوزخ بھی۔ اس نے پوچھا کہ ہمارے اوپر کیا حقوق ہیں والدین کے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، وہ تمہاری جنت بھی ہیں تمہاری دوزخ بھی ہیں۔ مقصد کیا تھا؟ کہ اگر تم نے ان کی خدمت کی، ان کی تابعداری کی، ان کی فرما برداری کی، ان کو راضی رکھا، ان کے دل کو خوش کیا تو تمہارے لیے جنت ہے، اور ان کی نافرمانی کی، ان کا دل دکھایا، اپنی منمانی کی، ان کو ستاتے رہے، ان کو تکلیف پہنچاتے رہے، میرے آقا نے ارشاد فرمایا، پھر تمہارے لیے وہ دوزخ کا سبب بن جائیں گے اور تم دوزخ میں پہنچو گے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، تو آج کی اس محفل میں ہمارے لیے یہ درس ہے کہ ہم جنت حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اللہ کریم کا قرب پانا چاہتے ہیں، مقبول حج کا ثواب لینا چاہتے ہیں، تو اپنے والدین کے چہرے کو تکا بھی کریں، ان کی خدمت اور عزت بھی کیا کریں۔